पेशावर सेंट्रल जेल सजा पूरी फिर भी जेल में। अदालत का हुक्म कहाँ गया? 2 कैदी रिहाई की आस में जान से गए। 45 दिन की मुद्दत गुजरने के बावजूद कैदियों की रिहाई क्यों रुकी हुई है? 100 से जायद कैदियों का मौजूदा कानूनी स्टेटस क्या है? कितने कैदी सजा पूरी कर चुके हैं, कितने अभी कैद हैं, किस कानून के तहत कैद हैं और अदालत के हुक्म पर अमल दरामद में रुकावट कहाँ है? अगर अदालत का हुक्म भी आम आदमी को आजादी नहीं दिला सकता तो फिर इससे इंसाफ कहाँ मिलेगा? पेशावर सेंट्रल जेल सजा पूरी फिर भी जेल में। अदालत का हुक्म कहाँ गया? 2 कैदी रिहाई की आस में जान से गए। जेल में बीमार कैदियों का सही इलाज क्यों नहीं हो रहा? कैदी सही इलाज से महरूम, कैदी बुनियादी इंसानी हुकूक से महरूम। 100 से जायद अब भी कैद क्यों? पेशावर सेंट्रल जेल से 429 कैदियों की रिहाई का दावा भी सामने आ रहा है। कैदियों के रिमिशन के हुकूक मुतासिर हुए। रिमिशन रोकने की वजह आखिर थी क्या? अगर मौजूदा वजीर कानून को भी मालूम नहीं कि राय किसने भेजी तो फिर इस राय का जिम्मेदार कौन है? अगर इन कैदियों की कानूनी हैसियत मुतासिरा कैदियों जैसी थी तो फिर सवाल बनता है, उनके लिए कानून अलग था और बाकी कैदियों के लिए अलग था, या इन तमाम मामलात के दरमियान कोई कानूनी फर्क था? अगर फर्क था तो वो फर्क आवाम को बताया जाए, क्योंकि कानून की शफाफियत का बेहतरीन तरीका यही है कि रिकॉर्ड सामने रखा जाए। अस्सलाम वालेकुम, एम डिजिटल हब के साथ मैं हूं अनम मलिक। आते हैं जी रिमिशन के मामले की तरफ। रिमिशन का मामला कहां से शुरू हुआ? 6 सितंबर 2022 को 9C से मुतल्लिक कानून में तरमीम हुई। मुतासिरा कैदियों का मौक़िफ़ है कि ये तरमीम उन मुकद्दमात पर माजी से लागू नहीं होनी चाहिए थी जो तरमीम से पहले के थे। इन मुकदमात में मुख्तलिफ कानूनी बुनियादों पर रिमिशन दी जाती रही, लेकिन बाद में ये अमल रोक दिया गया। यहाँ असल सवाल पैदा होता है, रिमिशन रोकने का फैसला किस बुनियाद पर हुआ और वो कानूनी राय किसने दी जिसके बाद सैकड़ों कैदियों के रिमिशन के हकूक मुतासिर हुए? महकमे कानून की राय की बात करें, महकमे कानून की राय किसने दी? अगर वाकई महकमे कानून की एक राय की बुनियाद पर रिमिशन का अमल रोका गया तो फिर आवाम को बताया जाना चाहिए ये राय किस अफसर ने तैयार की, फाइल किसने चलाई, मंजूरी किसने दी और जेल इंतजामिया को ये राय किसने भेजी? और अगर मौजूदा वजीर कानून को भी मालूम नहीं कि ये राय किसने भेजी तो फिर जिम्मेदारी किसकी है? ये सवाल इसलिए अहम है क्योंकि एक दफ्तरी राय के नतीजे में अगर सैकड़ों लोगों की आज़ादी मुतासिर हुई है तो इस फैसले की जिम्मेदारी भी तय होनी चाहिए। अब जी आगे बढ़े तो ये मामला जो है आगे अदालत पहुंचता है। जब जेल के अंदर मसला हल ना हुआ तो मुतासिरा कैदियों ने अदालत से रुजू किया। 18 जून 2026 को पेशावर हाई कोर्ट का फैसला सामने आया। अदालत ने कैदियों के हक में फैसला देते हुए 45 दिन के अंदर अमल दरामद की हिदायत की। अब सवाल बहुत सीधा है, 45 दिन कहाँ गए? अगर अदालत ने अमल दरामद की मुद्दत मुकर्रर की थी तो फिर इस मुद्दत में रिहाई क्यों नहीं हुई? और अगर कोई कानूनी या इंतजामी रुकावट थी तो क्या अदालत को बरवक्त आगाह किया गया? 2 कैदी रिहाई का इंतजार करते करते इस दुनिया से चले गए। इस मामले का सबसे अफसोसनाक पहलू ये है कि मुतासिरा खानदानों के मुताबिक जाहिर शाह और असलम अब्दुर्रहमान रिहाई की उम्मीद के लिए जेल में ही इंतकाल कर गए। यहाँ सवाल सिर्फ ये नहीं कि वो क्यों रिहा नहीं हुए, सवाल ये भी है क्या किसी कैदी के कानूनी हक का फैसला होने में इतनी ताखीर हो सकती है कि वो अपनी रिहाई देखने से पहले ही दुनिया से रुखसत हो जाए? 429 कैदियों की रिहाई, बाकी महरूम क्यों? अब आते हैं एक और अहम सवाल की तरफ। पेशावर सेंट्रल जेल से 429 कैदियों की रिहाई का दावा भी सामने आ रहा है। अगर इन कैदियों को रिमिशन या किसी कानूनी बुनियाद पर रिहाई मिली तो हुकूमत को रिकॉर्ड सामने रखना चाहिए।
ان کی رہائی کس قانون کے تحت ہوئی ہے، اور اگر باقی قیدیوں کے مقدمات بھی اسی نوعیت کے تھے تو ان کے لیے قانون مختلف کیوں تھا؟ اگر قانونی فرق تھا تو حکومت وہ فرق عوام کو بتائے، کیونکہ شفافیت کا سب سے آسان راستہ ہے ریکارڈ عوام کے سامنے رکھ دیا جائے۔ اب آتے ہیں جی دوسرے مسئلے کی طرف بھی۔ قیدیوں کے خاندانوں کی جانب سے طبی سہولیات کے حوالے سے بھی شکایات سامنے آ رہی ہے۔ شکایت ہے جی کہ بعض بیمار قیدیوں کو مطلوبہ علاج نہیں ملتا، ان کا صحیح معائنہ نہیں ہوتا، اور جب کسی قیدی کو مزید علاج کے لیے باہر ہسپتال لے جایا جاتا ہے تو مبینہ طور پر سیکیورٹی اہلکار جلد واپس لانے کے لیے دباؤ ڈالتے ہیں۔ حکومت کو واضح کرنا ہوگا کہ جیل سے ہسپتال منتقل کیے جانے والے مریضوں کے لیے SOP کیا ہے۔ جیل ڈاکٹرز کی تعیناتی بھی سوال بنے ہوئے ہیں۔ ایک اور شکایت یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ اگر کسی جیل ڈاکٹر کا تبادلہ ہو جائے تو وہ دوبارہ اسی جیل میں تعینات ہوتا ہے۔ کیا یہ درست ہے؟ اگر تبادلہ ہو جاتا ہے پھر اس کی دوبارہ تعیناتی کیوں ہو جاتی ہے اسی جیل میں؟ اب یہ الزام درست ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ ریکارڈ کرے گا۔ حکومت بتائے، حکومت کو بتانا چاہیے، حکومت جواب دے تبادلہ کیوں ہوا، دوبارہ تعیناتی کس بنیاد پر ہوئی، اور منظوری کس اتھارٹی نے دی۔ یہ کسی ایک ڈاکٹر یا افسر کے خلاف الزام نہیں بلکہ انتظامی شفافیت کا سوال ہے۔ سوال تو بنتے ہیں حکومت اور متعلقہ اداروں سے چند سوالات سیدھے سادے۔ 18 جون کے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے پر مکمل عمل درآمد کیوں نہیں ہوا؟ 45 دن کی مدت گزرنے کے باوجود قیدیوں کی رہائی کیوں روکی ہوئی ہے؟ 100 سے زائد قیدیوں کا موجودہ قانونی سٹیٹس کیا ہے؟ 9C کے 2022 کی ترمیم کو پرانے مقدمات پر کیسے لاگو کیا گیا؟ ریمیشن روکنے والی قانونی رائے کس نے تیار کی؟ 429 قیدیوں کو رہائی کس قانونی بنیاد پر دی گئی؟ باقی قیدی اسی بنیاد پر رہائی سے کیوں محروم رہے؟ اسی طرح جی بیمار قیدیوں کے علاج اور ہسپتال منتقلی کا SOP کیا ہے؟ سب سے اہم سوال، اگر کسی قیدی نے اپنی سزا پوری کر لی ہے تو اسے مزید جیل میں رکھنے کی قانونی بنیاد کیا ہے؟ آپ کو بتاتی چلوں، یہ ویلاگ کسی جرم کا دفاع نہیں۔ میری اس ویلاگ کا مقصد کسی جرم کا دفاع نہیں کرنا۔ جرم ثابت ہو تو سزا ضرور ہونی چاہیے، لیکن سزا قانون کے مطابق ہونی چاہیے۔ جو شخص قانون توڑتا ہے عدالت اسے سزا دے، سزا بھی قانون کے مطابق ہو، اور سزا پوری ہونے کے بعد آزادی بھی قانون کے مطابق دی جائے۔ قیدی کے بنیادی انسانی حقوق ختم نہیں ہوتے۔ بالکل جی، قیدی جیل میں ہے لیکن وہ انسان ہے، اسے علاج چاہیے، انہیں قانونی حق چاہیے، اور اگر عدالت اس کے حق میں فیصلہ دے، اگر عدالت ان کے حق میں فیصلہ دے چکی ہے تو اس فیصلے پر عمل درآمد بھی چاہیے۔ اب حکومت خیبر پختونخوا، محکمہ جیل خانہ جات اور متعلقہ اداروں کو اس معاملے پر خاموشی کی بجائے ریکارڈ کے ساتھ جواب دینا ہوگا۔ ان کو جواب دینا ہوگا کتنے قیدی سزا پوری کر چکے ہیں، کتنے ابھی قید ہیں، کس قانون کے تحت قید ہیں، اور عدالت کے حکم پر عمل درآمد میں رکاوٹ کہاں ہے؟ سوالات کھڑے ہوتے ہیں۔ کتنے قیدی سزا پوری کر چکے ہیں، کتنے ابھی قید ہیں، کس قانون کے تحت قید ہیں، اور عدالت کے حکم پر عمل درآمد میں رکاوٹ کہاں ہے؟ کیونکہ آخر میں سوال یہی ہے، اگر عدالت کا حکم بھی عام آدمی کو آزادی نہیں دلا سکتا تو پھر اسے انصاف کہاں ملے گا؟ اس ویلاگ کا مقصد کسی مجرم کو ہیرو بنانے کے لیے نہیں ہے۔ جب سزا پوری ہو جائے تو انسان کو غیر معینہ مدت تک جیل میں رکھنا بھی سوال بن جاتا ہے۔ جیل کی 4 دیواری کے اندر موجود شخص بھی آئین اور قانون کے تحفظ سے باہر نہیں۔ پشاور سینٹرل جیل کے ان تمام قیدیوں کے کیسز کا فوری آڈٹ کیا جائے، عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے، ریمانڈ اور ریمیشن کے ریکارڈ کی شفاف تحقیقات کی جائے، قیدیوں کے طبی علاج کے نظام کا جائزہ بھی لیا جائے، اور اگر کسی افسر یا اہلکار کی غفلت ثابت ہو تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے، کیونکہ سوال صرف 100 قیدیوں کا نہیں، سوال یہ ہے کہ جب ایک عام آدمی کے پاس سفارش نہیں، اثر رسوخ نہیں، تو کیا اس کے لیے قانون پھر بھی اتنا ہی طاقتور ہے؟
ये सवाल हुकूमत से भी है, जेल इंतजामिया से भी है और पूरे निज़ाम इंसाफ से भी।